दो बड़ी सीरियस वायलेशन हुई हैं जिस पे हमारी पंजाब पुलिस के जो जिम्मेदारान हैं इनको शर्मसार होना चाहिए कि सनम जावेद की जो अरेस्ट है दैट इज़ बीइंग कॉज्ड बाय ऑल द मेल स्टाफ, जो कि अनएक्सेप्टेबल है। इसी गिरफ्तारी के दौरान उस पर तशद्दुद किया गया है जिसके निशानात उसके हाथों पर, बाजुओं पर, टांगों पर और पाँव पर मौजूद हैं, जिसकी मेरे पास पिक्चर्स भी मौजूद हैं। कोई अग्रेसिव स्टेटमेंट्स या स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट्स को जवाब बना के फजूल किस्म की छोटी छोटी पॉलिटिकल रैलीज इनमें पार्टिसिपेशन करने का जवाब बनाना इलीगल है। सनम जावेद ने 13 दहशतगर्दी के मुकदमे वो सक्सेसिवली जो है उनको फेस किया और फाइनली जो है वो लाहौर हाई कोर्ट ने डिविजनल बेंच ने एक जजमेंट पास करके उन्हें रिलीफ दिया बिसाइड द स्टेटमेंट ऑफ द अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान इन इस्लामाबाद हाई कोर्ट कि इसको मजीद किसी मुकदमे में हम गिरफ्तार नहीं करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। पब्लिक डिजिटल के साथ मैं हूं सुलेमान अमान। मैं इस वक्त इंसादे दहशतगर्दी अदालत लाहौर में बाहर मौजूद हूं। गुज़श्ता रोज़ जो है वो सनम जावेद को गिरफ्तार कर लिया गया था और आज उसके जिस्मानी रिमांड के लिए ATC अदालत में पेश किया गया। मियां अली शफाक साहब उनके लॉयर जो हैं वो अदालत में पेश हुए हैं। हम उनसे गुफ्तगू करते हैं। अच्छा सर, ये बताइएगा कि इतने मुकदमात के बाद जो है उनको रिलीज़ किया गया और इतने दिन जो है इसमें गैप रहा, उसके बाद इनको गिरफ़्तार किया गया और आज उसके जिस्मानी रिमांड के लिए अदालत में पेश किया गया। आपको क्या लगता है कि ये जो FIR है ये कानून के मुताबिक की गई है, ये पुरानी है या न्यू FIR? सनम जावेद को मज़ीद किसी भी केस में गिरफ़्तार करना जो है वो जो स्टेट रिप्रेजेंटेटिव हैं अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान, जिन्होंने इस्लामाबाद ऑनरेबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब की कोर्ट में एक स्टेटमेंट दी थी कि पाकिस्तान भर में सनम को दोबारा किसी भी ऐसे मुकदमे में अरेस्ट या री अरेस्ट और फिर रिलीज़ और फिर री अरेस्ट, यानी कि इसको सक्सेसिव अरेस्ट कहते हैं, वो विक्टिमाइज मज़ीद नहीं किया जाएगा। इन द लाइट एंड इन व्यू ऑफ द स्टेटमेंट ऑफ द अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान, इट हैज़ नाउ बिकम अ कंटेम्प्ट फॉर द स्टेट ऑफ पाकिस्तान टू फर्दर विक्टिमाइज सनम जावेद। मज़ीद जो है वो अपने आइन, कानून, रियासती जो स्टेट इंटेग्रिटी है, जो स्टेट क्रेडिबिलिटी है, जो कि कॉम्प्रीहेंसिवली कोलैप्स्ड, ब्रीच्ड, वायलेटेड और कॉम्प्रोमाइज़ नज़र आती है चंद साल में पाकिस्तान में जो हमने मंजरनामा देखा है, इसकी मज़ीद तौहीन करना, इसको मज़ीद जो है डिसरिस्पेक्ट करना बंद किया जाए। सनम जावेद ने 13 दहशतगर्दी के मुकदमे 13 टेररिज्म केसेस जो हैं वो सक्सेसिवली जो है उनको फेस किया और फाइनली जो है वो लाहौर हाई कोर्ट ने डिविजनल बेंच ने एक जजमेंट पास करके उन्हें रिलीफ दिया, जहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने भी स्टेटमेंट दी बिसाइड द स्टेटमेंट ऑफ द अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान इन इस्लामाबाद हाई कोर्ट कि इसको मज़ीद किसी मुकदमे में हम गिरफ़्तार नहीं करेंगे। अब महज जो है वो उसके कोई अग्रेसिव स्टेटमेंट्स या स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट्स को जवाब बना के मुख्तलिफ ऐसे ही फजूल किस्म की छोटी छोटी पॉलिटिकल रैलीज, छोटी छोटी पॉलिटिकल गैदरिंग्स इनमें पार्टिसिपेशन करने का जवाब बनाना विच इज़ टोटली, यानी कि जवाब जो है वो इलीगल है लेकिन पार्टिसिपेशन जो है वो लीगल है। ये अब अच्छा नहीं लगता। ऐसा मुकदमा जो 8 फरवरी 2025 को दर्ज हुआ जिसमें 80 दिन से सनम जावेद एंटी टेररिज्म कोर्ट के आज जिस जज साहब के सामने इसको प्रोड्यूस किया गया, इन्हीं की अदालत में पेश होती रही हैं, इन्हीं के साथी जज ATC कोर्ट 3 में इनके सामने पेश होती रही हैं, पेशावर हाई कोर्ट में पेश हुई हैं, मुल्क भर की मुख्तलिफ अदालतों में बशमूल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पिछले 80 दिन से अपेयर हो रही हैं और अभी उन्होंने लास्ट वीक जो है वो पेशावर हाई कोर्ट से एक अपनी प्रोटेक्टिव बेल कराई है, यानी कि एक ऐसी खातून जिसका कंडक्ट ये है कि वो मुल्क भर में जितने उसके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज हैं, चाहे उनकी ज़मानत हो चुकी है या वो मुकदमात में उनकी कैंसिलेशन ऑफ बेल के केसेस हैं या उनकी जो डिस्चार्ज की है उसके ख़िलाफ़ जो अपीलें सुप्रीम कोर्ट में फ़ाइल हैं, हर जगह पे पेश हो रही है और वो यहीं पे है, आपके सामने है। आप ही उनको उनके जितने कोई कोर्ट की हेयरिंग्स हैं बेशुमार जगह पे आप करते हैं और आपने उसका कंडक्ट देखा, एज अ लॉ अबाइडिंग सिटीजन जो है वो कंडक्ट देखा। इतनी मजबूत है कि जुडिशरी से ज़्यादा मजबूत है, वहाँ पे सिंगल बेंच, डबल बेंच के जो फैसले हैं उसके बावजूद पुलिस गिरफ्तार कर रही है। किसकी इंस्ट्रक्शन पर कर? देखें, पुलिस को जिस वक्त ये यकीन दिलाया गया हो कि आप जो मर्जी मिस यूज़ ऑफ अथॉरिटी, अब्यूज़ ऑफ अथॉरिटी बाय देयर सुपीरियर्स, वो जब ये एश्योरेंस दे दी गई हो कि कर सकते हैं और कोई पूछने वाला नहीं है, और जहाँ पे ये अदालतों का बुनियादी फ़र्ज़ है कि इन तमाम चीज़ों का जायज़ा लेके वो तमाम लोग जो इस तरह के कोर्ट ऑर्डर्स को फ्लाउट करते हैं या वॉयलेट करते हैं उनके ख़िलाफ़ भी मौसर कार्रवाइयाँ करे। अदालतें भी हमें होम्योपैथिक लेवल पे ट्रीटमेंट जो है वो स्टेट इंस्टीट्यूशंस को देते नज़र आती हैं। इनको सर्जिकल ट्रीटमेंट्स जो हैं वो कोर्ट की तरफ से रिक्वायर्ड है, जहाँ पे जुडिशल इंडिपेंडेंस जो है
وہ ہونی نہیں چاہیے بلکہ نظر آنی چاہیے. ایک طرف یہ ہے کہ جسٹس ہے، جسٹس لیول 2 رکنی بینچ ہو، ایک طرف اے ایس آئی ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں یا ہمیں جو نظر آ رہا ہے ایک اے ایس آئی جو ہے وہ زیادہ مضبوط ہے؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ 8 فروری کو جس کیس میں گرفتاری کا جواز یا بہانہ بنایا، 80 دن انہوں نے اس کیس میں قابل ضمانت جرائم میں دہشت گردی کی دفعہ جو ہے وہ ایڈ نہیں کی. اب کیا 80 دن میں ایسی نئی چیز آ گئی کہ صنم جاوید کی گرفتاری کا جواز بنانے کے لیے ہمیں اس میں صرف دہشت گردی کی دفعہ صنم جاوید کو گرفتار کرنے کی بنیاد پر اس کا جواز بنانے کے لیے یہ ڈالنے کی ضرورت پیش آ گئی؟ کیا ہمارے ملک میں ناجائز اختیارات کے استعمال کو ریاستی اداروں کی طرف سے، پولیس کی طرف سے، آپریشن پولیس کی طرف سے، انویسٹیگیشن پولیس کی طرف سے، ڈی آئی جیز کی طرف سے، ایس پیز کی طرف سے کیا اتنا اندھا دھند قسم کی چھوٹ دے دی گئی ہے کہ کسی بھی ان کے غلط عمل پہ یا غلط جو ہے ایڈمنسٹریٹو مرجرز پہ ان کو کسی بھی صورت میں کسی بھی جگہ پہ اکاؤنٹیبل نہیں کیا جائے گا؟ ریاست مخالف ان کے جو بیانات ہیں اس کو بیس بنایا گیا ہے کہ یہ کوئی اور مقدمہ میں ان کو نامزد کیا گیا ہے؟ آپ بڑی اچھی طرح جانتے ہیں سلیمان، آپ میڈیا سے ہیں، سینئر ہیں، کریڈیبل ہیں، آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ یہ جو مقدمات درج کیے جا رہے ہیں، اگر اس کے ریاستی مخالف بیانات جو ہیں ان میں اتنی قوت ہوتی کہ وہ قانون کے خلاف کنسیڈر ہو سکتے تو کیوں نہ سائبر کرائم کا ایک اور مقدمہ دیا جاتا بالکل یہی میں جو کہ ٹھوس بھی بنتا، جو کہ جس میں اس کو ہم کوئی وکٹم کارڈ پلے نہ کر پاتے. تو چونکہ ایسے کوئی ریاست مخالف بیانات جن کو سوچا جاتا ہے، سمجھا جاتا ہے، مانا جاتا ہے یا غلط تشریح پر مبنی جو ہے اس کی تشریح کی جاتی ہے اور اس کو بلا جواز ہونے کے باوجود جواز بنانے کے لیے جو ہے وہ ایک ٹول کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے، تو یہ ہمارے لیے اس پورے نظام کے لیے ان ایکسیپٹیبل ہے. سر ایک قانونی نقطہ یہ بتا دیجئے گا کہ گرفتاری سے پہلے، گرفتاری کے بعد اور ریمانڈ اب لینے آئے اس سے پہلے صنم جاوید کے ہاتھ پہ بھی چوٹ کے نشان ہیں، پاؤں پہ بھی انہوں نے مجھے بھی دکھائے ہیں، تو یہ کیسے ہے کہ جسمانی ریمانڈ لینے سے پہلے ہی تشدد کیا گیا؟ دو بڑی سیریس وائلیشن ہوئی ہیں جس پہ ہماری پنجاب پولیس کے جو ذمہ داران ہیں ان کو شرمسار ہونا چاہیے. پہلی یہ ہے کہ صنم جاوید کی جو اریسٹ ہے دیٹ از بینگ کازڈ بائی آل دا میل اسٹاف، یعنی کہ تمام مردانہ پولیس کے اسٹاف نے جو ہے وہ اس کی گرفتاری کی ہے، جو کہ ان ایکسیپٹیبل ہے، تھورلی اللیگل ہے. اور میں استدعا کر سکتا ہوں کہ آئی جی پنجاب اس پہ کم از کم جو ہے وہ اپنے ادارے کی نشان نظر بھی آ میں دوسری چیز پہ آ رہا ہوں، اپنے ادارے کی ساکھ بچانے کے لیے یا اس کو تھوڑا سا بحال کرنے کے لیے برائے مہربانی جو ذمہ دار لوگ ہیں جنہوں نے اس اوچھے طریقے سے، بدتمیزانہ طریقے سے، غیر موذبانہ طریقے سے یہ مردوں نے گرفتاری کی ہے ایک عورت کی جس کی قانون میں قطعاً کوئی گنجائش نہیں ہے ان کے خلاف کارروائی کرے. دوسری بات، اسی گرفتاری کے دوران اس پر تشدد کیا گیا ہے جس کے نشانات اس کے ہاتھوں پر، بازوؤں پر، ٹانگوں پر اور پاؤں پر موجود ہیں، جس کو آپ نے ابھی عدالت میں بیٹھے ہوئے جب انہوں نے عدالت میں بھی جو ہے وہ اس چیز میں آپ نے اس کو ایگزامن کیا، دیکھا کہ یہ ایسی ہی صورتحال ہے جس کی میرے پاس پکچرز بھی موجود ہیں. تو یہ وہ چیزیں ہیں، یہ وہ رویہ ہے جس سے پتہ لگتا ہے کہ چھوٹے چھوٹے بونے جو ہیں وہ شاہ سے بہت زیادہ شاہ کے وفادار بننے کے لیے کسی بھی قانون کو، کسی بھی آئین کو، کسی بھی ضابطے کو بالا طاق رکھتے ہوئے جو ہے اپنی کارروائیاں کرتے ہیں. کیس بالکل میرٹ لیس ہے. مجھے صرف یہ ہے ہماری عدالتوں میں ہماری جو انڈیپینڈنس آف جوڈیشری ہے، جو جج صاحبان ہیں، بہت سے ایسے معزز جج صاحبان ہیں جنہوں نے اپنی انٹیگریٹی کو، اپنی انڈیپینڈنس کو، اپنی کریڈیبلٹی کو جیلسلی سیف گارڈ کیا، نقصانات کی، مشکلات کی چیزوں کو، اس طرح کے تمام عوامل کو اور عناصر کو پس پردہ رکھتے ہوئے ایمان، قرآن، دین، قانون اور آئین اور اخلاقیت کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی ڈیوٹیز جو ہیں وہ نبھائی ہیں. یہی میری امید ہے کہ جو یہاں پہ ہمیں لاہور میں بھی کچھ معزز جج صاحبان اے ٹی سی کے بہت اپروپریٹلی اپنے آپ کو کنڈکٹ کرتے ہیں اور کچھ جو ہیں ان سے ہمیں سوائے ڈس اپوائنٹمنٹ کے یا واضح طور پر ان کا ٹلٹ جو ہے وہ ہمیں پروسیکیوشن کی طرف نظر آتا ہے. اس سے کیا ایکسیپٹ کر رہے ہیں؟ دیکھیں ہمیں تو آپ کو میں بتا رہا ہوں، میں واضح صاحب میری آج ان جج صاحب کے سامنے جب سے یہ اپوائنٹ ہوئے ہیں فرسٹ اپیرنس ہے، اور اسی بنیاد پر جب میں نے 40-45 منٹ کیس آرگو کیا تو ان کو جیل ٹرائل میں جانے کے لیے ذرا تھوڑا سا جلدی تھی، تو میں نے کہا یہ تو دلائل 3-3.5-4 گھنٹے چلیں گے. پھر انہوں نے کہا کہ آپ جیل میں ہی آ جائیں. تو عدالت کے جج صاحبان میں پیشنس ہیئرنگ جو ہے اس کو لازمی ان کو سامنے مد نظر رکھنا چاہیے. عدالت سے میں نے گزارش کی
کہ آپ میری جتنی سبمیشنز ہیں پلیڈنگز ہیں اس کو ریکارڈ کریں بلیک اینڈ وائٹ، یعنی کہ اس کو سبمیشنز کو ریٹن تحریر کریں. جج صاحب نے یہ کہا کہ میں روز یہی کام کرتا ہوں، تو میں نے ان سے گزارش کی کہ میں بھی روز یہی کام کرتا ہوں، اور میں چونکہ مجھے اندازہ ہی نہیں تھا کہ یہ اس کو ATC کے کورٹ میں اب پیش کریں گے ایک فضول سے کیس میں جس میں کہ تمام جرائم قابل ضمانت ہیں، اور 80 دن بعد ان کو یاد آیا کہ انہوں نے اس عدالت میں اس کو خارج ہو جائے گا. مقدمہ خارج ہونا چاہیے، 1000% مقدمہ خارج ہونا چاہیے، اس میں کچھ نہیں ہے. لیکن جو ہمیں یہاں پہ روٹین میں تھوڑا سا ذرا اس طرح کا ہماری رائے میں ذرا تھوڑا سا ایک ایسا رویہ نظر آتا ہے جو کہ ڈیفنس کاؤنسلز یا ان کے آرگومنٹس پہ بہت زیادہ توجہ جو ہے وہ یا اس کو پراپرلی ریکارڈ کرنا یا کیجولی جو ہے وہ پروسیڈنگ کو ٹریٹ کرنا، یہ عوامل جو ہیں وہ عدالتوں اور ججز صاحبان کی طرف سے نہیں ہونے چاہیے، جس سے کہ بہت سی عوام الناس، آپ لوگ میڈیا کے نمائندے جو ٹرانسپیرنسی کے لیے پروسیڈنگ کی اس کو کور کر رہے ہیں، ان میں شدید مایوسی جو ہے وہ عدالتوں کے اس طرح کے رویے جو ہے وہ بددلی پیدا ہوتی ہے عوام کی نظر میں. تو ہمارے ججز کو اپنا جو سٹیمنا، جو کریکٹر ہے وہ بڑا ہی اوپن، ٹرانسپیرنٹ اور انڈیپینڈنٹ رکھنا چاہیے، اور وہ ہوتا ہوا نظر بھی آنا چاہیے. بہت شکریہ.